الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، حبیب الہ العالمین و خاتم النبیین ابی القاسم محمد وعلی آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین وعلی اصحابہ المنتجبین، اما بعد، فقد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجات۔ میرے دوستو بھائیو، آج ہم امام حسین عالی مقام کی یاد منانے کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں۔ امام حسین کی شہادت کا مقصد کیا تھا، اس کو سمجھنے کے لیے میں چند باتیں مقدمتاً عرض کروں گا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے لیے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسی عظیم ذات کو نبی بنا کر بھیجا، جو سارے نبیوں سے افضل ہے، اور ہمارے لیے کتاب بھیجی قرآن، جو ساری کتابوں سے افضل ہے۔ قرآن ایسی عظیم کتاب ہے جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ذالک الکتاب لا ریب فی، یہ قرآن بے عیب کتاب ہے۔ اللہ فرماتا ہے قرآن کلام اللہ ہے، قد کان فریق منہم یسمعون کلام اللہ۔ اللہ فرماتا ہے قرآن حق ہے، فاما الذین آمنوا فیعلمون انہ الحق من ربہم۔ اللہ فرماتا ہے قرآن بصیرت کی کتاب ہے، قد جاءکم بصائر من ربکم۔ اللہ فرماتا ہے قرآن برہان اور دلیل کی کتاب ہے، قد جاءکم برہان من ربکم۔ اللہ فرماتا ہے قرآن حق کو باطل کے درمیان فرق کرنے والی کتاب ہے، تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ۔ اللہ فرماتے قرآن علم کا خزانہ ہے، ما جاءک من العلم۔ اللہ فرماتے قرآن حکمت کی کتاب ہے، وانزل اللہ علیک الکتاب والحکمہ۔ اللہ فرماتے قرآن موعظہ اور نصیحت کی کتاب ہے، وموعظۃ للمتقین۔ اللہ فرماتے قرآن حکیم ہے، وذکر الحکیم۔ اللہ فرماتے قرآن کریم ہے، انہ لقرآن کریم۔ اللہ فرماتے قرآن ہدایت کی کتاب ہے، ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم۔ اللہ فرماتے جس کی قرآن ہدایت کر دے، اسے دنیا کی کوئی طاقت گمراہ نہیں کر سکتی۔ اللہ فرماتے قرآن نور ہے، اللہ فرماتے قرآن شفا اور رحمت ہے، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمت للمؤمنین۔ اللہ فرماتے قرآن میں سب خشک و تر موجود ہے، لا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین۔ اللہ فرماتے میں نے قرآن کے اندر زمین و آسمان کا سارا خزانہ چھپا کے رکھ دیا ہے، ما من غائبۃ فی السماء والارض الا فی کتاب مبین۔ اللہ فرما رہے قرآن اتنی عظمت والی کتاب ہے، اس میں اتنا کچھ ہے، اتنا کچھ ہے۔ لو ان قرآن سیرت بہ الجبال او قطعت بہ الارض او کلم بہ الموتا۔ ایسی عظیم کتاب ہے قرآن، جس کے ذریعے پہاڑ کو چلایا جا سکتا ہے، زمین کو سمیٹا جا سکتا ہے، مردے کو بلوایا جا سکتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے قرآن اتنی عظمت والی کتاب ہے، لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ خاشعا متصدعا۔ اللہ فرماتے ہیں اگر قرآن مجید کو میں پہاڑ کے اوپر نازل کر دیتا تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے، اتنی عظمت والی کتاب ہے۔ اللہ فرماتے ہیں میں نے اے انسانوں تمہارے لیے قرآن کو نازل کیا ہے، ھذا کتاب انزلناہ مبارک فاتبعوہ۔ اللہ فرماتے ہیں یہ برکت والی کتاب ہے، یعنی اگر زندگیوں میں برکت لانی ہے تو زندگیوں میں قرآن لاؤ، اللہ زندگیوں میں برکت پیدا کر دے گا۔ اتنی عظمت والی کتاب ہے قرآن۔ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے نوک سینہ پہ سر کٹا کے، جب سر کٹا ہوا ہے، نوک سینہ پہ سر سوار ہے، نوک سینہ پہ حسین کے سر نے قرآن کی تلاوت کر کے دنیا کو بتایا میرا مقصد اس قرآن کو سر بلند کرنا تھا۔ مقصد قرآن تھا، مقصد قرآن کی سر بلندی تھا، مقصد قرآن کی تعلیمات کی بقا تھی۔ عظمت حسین آپ سنتے آئے ہیں، ماشاءاللہ بڑے خوبصورت انداز میں دوستوں نے بیان کیا ہے۔ حسین اتنا عظیم ہے جس کے بارے میں رسول خدا نے فرمایا کہ الحسن والحسین سید شباب اہل الجنہ، کہ حسن و حسین جوانان جنت کے سردار ہیں۔ پھر فرمایا الحسین منی و انا من الحسین، میں حسین سے ہوں، حسین مجھ سے ہے۔ بڑی فضیلت بیان کی ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امام حسین عالی مقام کی۔ اب ہم نے دیکھنا ہے کہ مقصد حسین کیا ہے اور مقصد یزید کیا ہے، ان دونوں کو ہم کہاں سے لیں گے۔ جو یزید اپنی زبان سے کہہ رہا ہے، بول رہا ہے، اس سے یزیدیت کے مقصد کا پتہ چلتا ہے، جو حسین اپنی زبان سے کہہ رہا ہے، اس سے حسینیت کے مقصد کا پتہ چلتا ہے۔
تاریخ نے یزید کے اس شعر کو نقل کیا ہے جس میں وہ کہتا ہے لعبت بنو ہاشم بالملک لا خبر جاء ولا وحی نزل. یزید ممبر کے اوپر تخت کے اوپر بیٹھ کے یہ جملہ کہتا ہے کہ العیاذ باللہ بنو ہاشم نے حکومت کے حصول کے لیے یہ ڈھونگ رچایا تھا، وگرنہ نہ قرآن نازل ہوا تھا نہ وحی آئی تھی. اب مولا حسین ادھر سے یہ یزید اپنا مقصد بیان کر رہا ہے، حسین بھی اپنا مقصد جیسے دوست بیان کر رہے تھے، کہ حسین مولا نے اپنا مقصد کیسے بیان کیا، فرمایا انی لم اخرج عشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما انما خرجت لطلب اصلاح امت جدی رسول اللہ. فرماتے ہیں میں فساد برپا کرنے کے لیے نہیں آیا، میں ظلم کرنے کے لیے نہیں آیا، مقصد ایک ہے کہ نان محمد کی اصلاح ہے، نان محمد کی امت کی اصلاح ہے، یعنی قرآنی تعلیمات جو قرآن وراثت میں رسول خدا نے چھوڑا ہے اس قرآن کی حفاظت ہے، اس قرآن کی تعلیمات کی حفاظت ہے. اب کربلا کے میدان میں جب ایک طرف لشکر حسین ہے ایک طرف لشکر یزید ہے، دونوں اپنے اپنے مقاصد کو بیان کر رہے ہیں. اب یزید کی زبان سے جو جملے نکل رہے ہیں وہ وحی کا انکار کر رہا ہے، قرآن کا انکار کر رہا ہے، حسین جو ہے وہ قرآن کو بچانا چاہتا ہے. تو اب پتہ ایسے چلتا ہے جیسے یزید شیطان کا نمائندہ ہے، حسین قرآن اور رحمان کا نمائندہ ہے. جب لشکر دونوں آمنے سامنے آئے تو دونوں لشکروں کی جو گفتگو ہے وہ دونوں لشکروں کے مقصد اور ہدف کا پتہ دے رہی ہے. جب امام حسین لشکر یزید کے سامنے آئے تو امام حسین نے ایک جملہ کہا، کہا کہ تم مجھے کیوں قتل کرنا چاہتے ہو؟ کیا میں نے تمہارا مال لوٹا ہے؟ کیا میں نے کسی کو قتل کیا ہے؟ کیا میں نے دین میں کوئی بدعت ایجاد کی ہے؟ امام حسین اسلامی اقدار اور انسانی اقدار کی بات کر رہے ہیں. جواب میں لوگ کیا کہتے ہیں؟ لوگ کہتے ہیں لبغض علی، تیرے بابا علی کی دشمنی کی وجہ سے تجھے مار رہے ہیں. ایک طرف دین ہے ایک طرف ذاتی مفادات ہیں. اور یزید نے بھی یہی جملہ کہا تھا جب سر حسین یزید کے سامنے آیا تھا تو اس نے کہا آج بدر کے وہ میرے اجداد ہوتے جنہیں علی نے قتل کیا تھا تو آج دیکھتے میں نے ان کا بدلہ کیسے لے لیا ہے. اب یہاں سے اہداف واضح ہو رہے ہیں، ایک طرف ذاتی مفادات ہیں ایک طرف دینی اور اسلامی اور انسانی اقدار ہیں. امام حسین اپنی ذات کو قربان کر کے انسانی اور اسلامی اقدار بچا رہے ہیں، یزید اپنی ذات کو بچا رہا ہے، ذاتی مفادات کو بچا رہا ہے، اپنے اقتدار کو بچا رہا ہے. تو یہ اسلام کے اندر ذاتیات کی ذرہ برابر بھی گنجائش نہیں ہے. اگر کوئی انسان ذاتی محبت اور ذاتی نفرت کو اسلام میں شامل کرنا چاہے اسلام کے اندر اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. حضرت نوح کا بیٹا ہے، جب ڈوبنے لگتا ہے قرآن کہتا ہے وَنَادَ نُوحٌ رَبَّهُ، نوح نے آواز دی میرا اللہ ان ابنی من اہلی، میرا بیٹا میری اہل بیت میں سے ہے، وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقُّ وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ، اور میرا اللہ تیرا وعدہ ہے کہ میری اہل بیت کو طوفان سے نجات دے گا، میرے بیٹے کو نجات دے. آواز قدرت آتی ہے یا نوح انہ لیس من اہلک، اے نوح تیرا بیٹا تیری اہل بیت میں سے نہیں ہے. یعنی ذاتی مفادات، اقربا پروری، ذاتی اقتدار، اس کی اسلام کے اندر کوئی گنجائش نہیں. اور اللہ نے وجہ بھی بتا دی ہے کہ تیرا بیٹا تیری اہل بیت میں سے کیوں نہیں ہے. آواز قدرت آتی ہے انہ عمل غیر و صالح، تیرے بیٹے کا کردار اچھا نہیں ہے، جس کا کردار اچھا نہیں ہوتا وہ نبی کے اہل بیت کا حصہ نہیں بن سکتا. بس ایک طرف اقتدار ہے اور ایک طرف اعلیٰ انسانی اقدار ہیں. یزید اپنی ذاتی مفادات کے لیے کوشاں ہے، حسین دینی اقدار اور اسلامی اقدار اور انسانی اقدار کے لیے کوشاں. اور کربلا کے اندر یہ جو مارکا ہوا ہے، جب اقتدار کی جنگ ہوتی ہے تو اقتدار کی جنگ میں جو مارتا ہے وہ جنگ جیتتا ہے، جو مر جاتا ہے وہ جنگ ہار جاتا ہے. لیکن یہ کربلا کی ایسی جنگ ہے کہ یزید نے زندہ رہ کے ہاری ہے، حسین نے جان دے کے جیتی ہے. یہ اقتدار کی جنگ نہیں ہے تھی، یہ اعلیٰ انسانی اور اسلامی اقدار کی جنگ تھی، یہ قرآنی تعلیمات کی بقا کی جنگ تھی. عام جب جنگ ہوتی ہے تو اس جنگ کے اندر لوگ اسلحہ جمع کرتے ہیں، لوگوں کو جمع کرتے ہیں،
جس طرف زیادہ اسلحہ ہوتا ہے، جس طرف زیادہ لوگ ہوتے ہیں، وہ لوگ وہ جنگ جیت جاتے ہیں۔ لیکن یہ کربلا کے اندر انوکھی جنگ ہے، 80 سال کا بوڑھا جیت رہا ہے، 6 ماہ کا بچہ جیت رہا ہے۔ پس معلوم ہوتا ہے کہ یہ جنگ کربلا کے اندر جو ہی ہے، یہ اقتدار اور کرسی کی جنگ نہیں تھی۔ جب یزید نے بیعت کا مطالبہ کیا ہے تو 2 راستے ہیں امام حسین علی مقام کے پاس۔ مولا خود بھی اپنی زبان مبارک سے فرماتے ہیں، ان دئی ابن دئی قد رکزن یسنتین بین سلت و ذلہ، کہ فلاں کی فلاں اولاد نے مجھے 2 راستوں کے درمیان لا کے کھڑا کر دیا ہے، ایک تلوار کا راستہ ہے، دوسرا ذلت کا راستہ ہے۔ امام حسین فرماتے ہیں، ہے ہا تم ان ذلہ، دنیا جانتی ہے کہ ذلت اہل بیت کے قریب نہیں آ سکتی۔ 2 راستے ہیں جب بیعت کا مطالبہ کیا جا رہا ہے یزید کی طرف سے، یا امام حسین بیعت کرے اور جان بچائے، یا جان دے اور دین بچائے۔ اور امام حسین نے دوسرے راستے کو اختیار کیا اور فرمایا، مثلی لا یبایع مثلا، کہ مجھ جیسا یزید جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا۔ اور یہ آفاقی پیغام ہے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا، جو قیامت تک رہے گا۔ یعنی جو بھی حسین جیسا ہوگا، جو بھی حسین کا فالوور ہوگا، جو بھی حق کے لیے قیام کرنا چاہے گا، وہ سر کٹا دے گا، سر جھکائے گا نہیں۔ اور آج بھی جہاں بھی حق و باطل کے مارکے کی بات ہوتی ہے تو لوگ حسین کی مثال دیتے ہیں، اس لیے کہ حسین حق کے لیے، حق کی بقا کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر رہے ہیں، اپنا سب کچھ، اپنی جان، اپنے بچے، سارا کچھ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے دین کی بقا کے لیے قربان کر دیا۔ اور اس سے یہ پیغام ملتا ہے کہ جب حق پہ ڈٹ جاؤ تو پھر جتنی قربانی دینی پڑے اس سے پس و پیش نہ کرے انسان۔ اور کربلا کے اندر یہ جو واقعہ ہوا ہے، یہ کربلا کی داستان میں میں کہوں گا جتنا حصہ کربلا کے اس واقعے کے اندر دین کو بچانے کے اندر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے، اتنا ہی حصہ علی کی بیٹی جناب زینب کبریٰ کا ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ خواتین کا کردار تاریخ اسلام میں کتنا اہم رہا ہے، بہت اہم رہا ہے خواتین کا کردار۔ تاریخ اسلام کے اندر سب سے پہلے جو شہیدہ ہوئی ہے، جس نے اسلام پہ اپنی جان قربان کی ہے، وہ ایک خاتون ہے، جناب عمار کی والدہ ہیں، جناب سمیہ، جو بنی مخزوم کے شکنجے میں شہید ہوئی ہیں۔ اور تاریخ کے اندر، قرآن کے اندر ایسی ایسی خواتین کا تذکرہ ہے حضرت کے، جن کے اوپر اللہ نے وحی نازل کی۔ اللہ فرماتا ہے، واوحینا الی ام موسیٰ، کہ میں نے موسیٰ کی ماں کے اوپر وحی نازل کی۔ اللہ تبارک و تعالی مومنوں کے لیے جب مثال دے رہا ہے، ضرب اللہ مثل الذین آمنوا امرأۃ فرعون، اللہ جناب آسیہ کی مثال دے رہا ہے، اسے رول ماڈل کے طور پر مومنین کے لیے پیش کر رہا ہے، کہ فرعون کی زوجہ جس نے خدا کے لیے، اپنے دین کے لیے استقامت دکھائی۔ اور اسی طرح آپ اگر آگے چلیں تو حضرت حاجرہ جو ایک خاتون ہے، اس کی سنت، اس کے دوڑنے کی سنت پہ ہر سال حاجی عمل کرتے ہیں۔ اور آگے چلیں تو دین اسلام کو پھیلانے کے لیے حضرت خدیجت الکبریٰ ام المومنین نے اپنا سب کچھ دین اسلام کے لیے قربان کر دیا، اپنی ساری دولت دین اسلام پہ نشاور کر دی۔ تو میں کہتا ہوں یہ کربلا کی داستان بھی کربلا میں دفن ہو کے رہ جاتی اگر کربلا کے بعد علی کی بیٹی اس کربلا کے پیغام کو کوفہ و شام کے بازاروں تک نہ پہنچاتی۔ اور وہ علی کی شیر دل بیٹی، علی کی علی بیٹی، جب یزید کے دربار میں آتی ہے تو یزید کے سامنے جو بی بی نے خطبہ دیا ہے، اس نے کربلا کے مقصد کو بیان کیا ہے۔ بی بی نے آ کے بتایا ہے کہ ہم کون ہیں، اور ہم نے قیام کیوں کیا ہے، اور ہمارے مقاصد کیا ہیں۔ یزید کے دربار میں وہ عالی شان خطبہ جو علی کی بیٹی نے دیا ہے، مخاطب ہو کے یزید کو کہتی ہے، اللہ فل عجب کل العجب لقتل حزب اللہ نجبا بحزب شیطان طلقا۔ بی بی کہتی ہے، تعجب ہے کہ شیطان کی جماعت نے خدا کی جماعت کو قتل کر ڈالا۔ یزید کے منہ پہ حاکم وقت کے سامنے علی کی بیٹی کہہ رہی، یزید تو شیطان کا نمائندہ ہے، میرا بھائی حسین رحمان کا نمائندہ تھا۔ اور پھر فرمایا، فہذہ الایادی تنطف من دماءنا والافواہ تتحلب من لحومنا، اے یزید تیرے ہاتھ ہمارے جوانوں کے خون سے رنگین ہیں، اے یزید تیرے منہ سے ابھی ہمارے جوانوں کے کلیجہ چبانے کی بو آ رہی ہے۔
اب یہ جملہ جو علی کی بیٹی نے کہا ہے یزید سے کہ تیرے منہ سے ابھی تک ہمارے جوانوں کے کلیجے کو چبانے کی بو آ رہی ہے، یہ اشارہ تھا جنگ احد کی طرف، گویا میں کہوں گا کہ علی کی بیٹی نے یزید کو اس کا شجرہ یاد دلا دیا ہے کہ اے یزید، تو ہندہ کا بیٹا ہے، ہم محمد کی بیٹیاں ہیں۔ اور آگے بی بی نے کہا، اے یزید، کد قیدک وس اسائک و ناصب جہدک فواللہ لا تمہو ذکرنا ولا تمیت وحینا۔ اے یزید، بات وہیں پر آ گئی کہ یزید کہتا تھا کہ نہ وحی آئی تھی نہ قرآن نازل ہوا تھا۔ بی بی اسے بتا رہی ہے، یزید تو جتنی کوششیں کرتا رہے کر، جتنی مکاریاں کرتا رہے کر، خدا کی قسم اللہ کی وحی کو مٹا نہیں سکے گا۔ یعنی بی بی کہہ رہی ہیں، ہم اہل بیت وحی الہی کے وارث ہیں۔ اور پھر کہا، ولا تدرک آمدنا، اے یزید تو ہمارے مقام کی گرد تک بھی نہیں پہنچ سکتا۔ اور پھر علی کی بیٹی نے یزید کو اس کے تخت کے دن گنوا دیے ہیں، الٹی گنتی گنوا دی ہے یزید کو بی بی نے۔ بی بی نے کہا، حل رأیک الا فند و ایامک الا عدد و جمعک الا بدد۔ اے یزید، تیری جماعت پراکندہ ہونے والی ہے، تیرے دن گنے جا چکے ہیں، ایک دن آنے والا ہے کہ منادی ندا دے گا، اعلی لعنت اللہ علی القوم الظالمین، کہ اللہ کی ظالمین کے اوپر لعنت ہو۔ اور پھر یزید نے سمجھا کہ شاید یہ ایسی مستور ہے کہ جس کے بیٹے مارے گئے، جس کے بھائی مارے گئے، یہ ابھی گریہ کرے گی۔ بڑا عظیم جملہ کہا ہے علی کی بیٹی نے دربار یزید میں۔ بی بی کہتی ہے، الحمدللہ الذی ختم لاولنا بسعادہ ولآخرنا بشہادہ، کہ اے اللہ، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تو نے ہمارے پہلے کو سعادت دی ہے، آخری کو شہادت دی ہے۔ اور یہ کربلا کا آفاقی پیغام، آج اگر اس دور کے اندر ہم چاہتے ہیں کہ کامیاب ہوں زندگیوں کے اندر، ایک تو قرآن کو زندگیوں کے اندر لائیں، دوسرا کربلا کے پیغام کو زندگیوں کے اندر لائیں۔ آج بھی جو آج فرق صاف نظر آ جاتا ہے کہ یزیدی کون ہے اور حسینی کون ہے، صاف نظر آ جاتا ہے مظلوم کون ہے اور ظالم کون ہے، آج کل صاف پتہ چل جاتا ہے کہ حق پہ کون ہے اور باطل پہ کون ہے، یہ کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ انسان کو دیکھنا ہے کہ وہ کس طرف کھڑا ہے، حق کی طرف کھڑا ہے، مظلوم کے ساتھ کھڑا ہے یا ظالم کے ساتھ کھڑا ہے۔ امام حسین کو شہید کیا گیا، بچوں کو شہید کیا گیا، مستورات کو اسیر کیا گیا، لیکن جو استقامت امام حسین علیہ السلام نے دکھائی، اس کی وجہ سے آج تک دنیا کے اندر حسین حسین ہوتی ہے۔ وہ علم جو رسول خدا سے چلا تھا، وہ علم جو علی نے اٹھایا تھا، وہ علم جو کربلا میں بلند ہوا تھا، آج ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا نے اس کو بڑا جھکانے کی کوشش کی، آج دنیا کے کونے کونے میں وہی علم اسلام لہراتا ہے۔ اسی لیے بس آخری جملہ کہ ایک شاعر نے بڑے خوبصورت انداز میں واقعہ کربلا کو ایک شعر میں بند کر دیا ہے، وہ کہتا ہے، گھوڑے تو دوڑے لاشۂ شبیر پر، مگر تاریخ نے یزید کو پامال کر دیا۔ وما علینا۔